दोस्तों, क्या कभी आपने ऐसा महसूस किया कि हमारे सामने होने वाला वाक़या हमारी ज़िंदगी में पहले भी कभी हो चुका है? ये जो मैं देख रहा हूँ, ये मैं पहले भी देख चुका हूँ। क्या कभी सोकर उठते ही आपको ऐसा लगा कि आपके सीने पर बहुत बोझ पड़ गया है और आप सब महसूस कर सकते हैं, लेकिन चाह कर भी अपनी उँगली तक नहीं हिला सकते? ये क्या है? ऐसा क्यों होता है? क्या ये कोई साया, जिन या आसेब है? साइंस इस बारे में क्या कहती है और स्लीप पैरालिसिस क्या है? डीजा वू किस कैफियत का नाम है? जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, नए पुराने सभी सज्जन बेलियों को वेलकम टू माय चैनल। अगर आपको लगता है कि आप चैनल सब्सक्राइब कर चुके हैं तो एक बार फिर से बेल आइकन को चेक कर लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि आपको डीजा वू हो रहा हो। दोस्तों, जब आपको लगे कि आप जो कुछ देख रहे हैं या जो कुछ आप पर बीत रहा है ये आप पहले भी देख चुके हैं, या फिर आपने जो कुछ कहा या सुना ये सब आप पहले भी कह और सुन चुके हैं, या किसी अनजान अजनबी जगह जाकर आपको महसूस होता हो कि वहाँ पहले भी आ चुके हैं, हालांकि आप पहले कभी वहाँ नहीं गए होते। हत्ता कि कई मर्तबा आप इस दौरान अगले ही लम्हे होने वाली बात को प्रिडिक्ट भी कर लेते हैं और ऐसा हूबहू हो भी जाता है। क्या ये बातें हमने पहले से ख्वाब में देखी होती हैं, या ये पहले से जान लेने की हमारी कोई बातनी सलाहियत है, या फिर ये कोई वाहिमा ज़हनी खलल या नफ्सियाती मर्ज है? फिक्शन राइटर्स इसको मल्टीवर्स या मल्टी टाइमलाइन से भी जोड़ देते हैं कि आपका जुड़वां कहीं और किसी कायनात में ये अमल पहले कर चुका होगा, जिससे आपके अनसीन कनेक्शन के सबब आपको भी ऐसा महसूस हो रहा है। मल्टीवर्स और टाइमलाइन के लिए आप मेरी डायमेंशन वाली इस वीडियो को देख सकते हैं। माहिरीन नफ्सियात और साइंसदान इस पर अरसा दराज से तहकीक कर रहे हैं कि ऐसा क्यों होता है। यूनानी मुफक्किर अरस्तु समेत कदीम ज़माने के लोग इस बात पर यकीन करते थे कि हमारी रूह हमारी पैदाइश से भी कबल कहीं वजूद रखती थी और मौत के बाद भी इसका वजूद कायम रहता है। इसके अलावा दौरान ख्वाब हमारी रूह इस जिस्म से बाहर सफ़र करती है। ख्वाब में सोते वक्त हमारी रूहें घूमती फिरती हैं, तो वो जिस जिस जगह भी जाती हैं और जिस जिस से भी मिलती हैं, जब हम जागने पर वो देखते हैं या इनसे कहीं मुलाकात करते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि ये सब तो हमारे साथ पहले भी हो चुका है। सन 1876 में फ्रांसीसी साइंसदान एमल बोराक ने इस पुरस्कार कैफियत पर तहकीक की और इस अनोखे एहसास और कैफियत को डीजा वू का नाम दिया। डीजा फ्रांसीसी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका उर्दू या हिंदी में मतलब पहले से देखा हुआ का है। इस बारे में डॉक्टर खौर का कहना है कि दिस इज थॉट टू हैपन व्हेन देयर इज अ बिट ऑफ मिसकम्युनिकेशन बिटवीन टू पार्ट्स ऑफ योर ब्रेन. Deja vu is caused by dysfunctional connections between the parts of your brain that play a role in memory, recollection and familiarity. तहकीक के मुताबिक हम में से 2/3 लोगों को ज़िंदगी में डीजा वू का एक्सपीरियंस ज़रूर होता है, ताहम अभी तक पूरी तरह मालूम नहीं हो सका कि ये कैफियत क्यों होती है। 1973 में शिकागो यूनिवर्सिटी की नेशनल ओपिनियन रिसर्च काउंसिल के एक सर्वे में 58% अमरीकियों ने डीजा वू की कैफियत से गुजरने का इकरार किया। इसके बाद 1986 के सर्वे में ये तादाद बढ़कर 67% हो गई। एक हालिया सर्वे के मुताबिक दुनिया में तकरीबन 70% अफराद इस सूरत हाल का सामना कर चुके हैं और इसके बारे में अक्सर कन्फ्यूजन का ही शिकार रहते हैं। अमरीकी रियासत से ताल्लुक़ रखने वाले शोबे नफ्सियात के माहिर प्रोफेसर डॉक्टर एलन ब्राउन का कहना है कि डीजा वू ज़्यादातर नौजवानों को होता है। लोगों को पहली मर्तबा डीजा वू की कैफियत तकरीबन 6-7 बरस की उम्र में होती है, ताहम 15 से 25 साल की उम्र के दौरान ये ज़्यादा मर्तबा होता है और फिर जूं आपकी उम्र बढ़ती जाती है इसकी रूटीन बदल सकती है। ये वक़ुआ अमूमन चंद लम्हों पर मुश्तमिल होता है और ज़्यादा लंबा नहीं चलता। ऐसे वाक़यात का मुशाहिदा ज़्यादातर ख़वातीन और बच्चों को होता है, क्योंकि ख़वातीन और बच्चे ज़्यादा रिसेप्टिव होते हैं, यानी इनमें रोज़मर्रा के वाक़यात को जज़्ब करने की सलाहियत ज़रा ज़्यादा होती है और खफीफ से खफीफ तर इशारा और बात को समझने की सलाहियत भी ज़्यादा होती है। इसलिए बच्चों और ख़वातीन को इस किस्म के तजर्बात ज़्यादा होते हैं।
دوسرے لفظوں میں ان کی چھٹی حص ذرا زیادہ بہتر کام کرتی ہے، اور اگر یہ چھٹی حص کسی اور کی بھی بہتر کام کرتی ہو تو یہ معاملات اس کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوں گے۔ سائنسی حلقے میں 2008 سے جینیات کے حوالے سے بھی اس پر تحقیق کی جا رہی ہے کہ ہو سکتا ہے یہ کوئی جینیاتی مسئلہ ہو، لیکن اب تک اس معاملے میں کوئی خاطر خواہ نتائج کا حصول نہیں ہو سکا۔ ایک تحقیق کے مطابق ہمارے سونے کے بعد ہمارے دماغ کے لاشعور میں وہ احساسات اور خیالات اجاگر ہوتے ہیں جو کہیں دب گئے ہوتے ہیں، اور ایسے میں بھی انسان ایسا کچھ دیکھ پاتا ہے جو اس نے پہلے کبھی نہ دیکھا ہو، اور بعد ازاں زندگی میں رونما ہونے والے واقعات اس خواب کی عکاسی کرتے ہوں۔ سائنسی اعتبار سے اس کی توجیہ بیان نہیں کی جا سکتی، تاہم جب ایک شخص قرآن مجید اور حدیث شریف سے اس کا ریفرنس ڈھونڈتا ہے تو اس کو پتہ لگتا ہے کہ خواب مسلم عقیدے کا ایک سنجیدہ حصہ ہے۔ ایسا گمان کیا جاتا ہے کہ نیند کے دوران روح جسم کو عارضی طور پر چھوڑ دیتی ہے اور مختلف مقامات کی سیر کرتی ہے اور گھومتی پھرتی رہتی ہے، جس کے تجربات خواب کی شکل میں جسم دیکھتا ہے اور محسوس کرتا ہے، اور یہی کبھی کبھی نامعلوم چیزوں کی اطلاعات بھی آپ تک پہنچاتی ہے۔ روح جس قدر لطیف اور بلند ہوگی اتنا ہی اس کے روحانی تجربے کا دائرہ اعلیٰ ہوگا۔ قرآن مجید کی سورہ انعام میں اللہ کریم فرماتے ہیں کہ اور وہی ہے جو رات کے وقت تمہاری روحیں قبض فرما لیتا ہے، اور جو کچھ تم دن کے وقت کھاتے ہو وہ جانتا ہے، پھر وہ تمہیں دن میں اٹھا دیتا ہے تاکہ تمہاری زندگی کی معینہ میعاد کو پورا کیا جا سکے۔ ایسے ہی سورہ زمر میں اللہ کریم فرماتے ہیں کہ اللہ جانوں کو ان کی موت کے وقت قبض کر لیتا ہے، اور ان جانوں کو جنہیں موت ابھی نہیں آئی ہے ان کو نیند کی حالت میں، پھر ان کو روک لیتا ہے جن پر موت کا حکم صادر ہو چکا ہو، اور دوسری جانوں کو مقررہ وقت تک چھوڑے رکھتا ہے۔ بے شک اس میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو غور و فکر کرتے ہیں۔ اسلامی نظریے کے مطابق روح نیند کی حالت میں جسم کا ساتھ چھوڑ جاتی ہے، لیکن اس ساتھ چھوڑ جانے سے مراد یہ نہیں کہ مکمل ڈسکنیکشن ہے۔ یوں سمجھ لیجئے کہ روح کے کچھ سٹرنگز جسم کے ساتھ جڑے رہتے ہیں، جو بسا اوقات نیند کی حالت میں ذرا سی بھی حرکت کرنے پر روح کو جسم میں واپس داخل کر دیتے ہیں۔ اس کو واضح طور پر سمجھنے کے لیے ہم روح کو دو اقسام میں تقسیم کرتے ہیں۔ نمبر ایک حیوانی اور دوسرا سیرانی۔ حیوانی سے مراد روح کی وہ شاخ ہے جو نیند کی حالت میں بھی موجود رہتی ہے، اس لیے انسان زندہ رہتا ہے، اگر یہ چلی جائے تو انسان مر جاتا ہے۔ نمبر دو پر سیرانی اس شاخ کو کہیں گے جو نیند کے وقت نکل جاتی ہے، سیر کرتی رہتی ہے، پھر انسان خواب میں جو کچھ دیکھتا ہے وہ اس روح اور لاشعور کی وجہ سے دیکھتا ہے۔ انسان جب نیند سے بیدار ہوتا ہے تو یہ روح پھر واپس آ جاتی ہے۔ لیکن کیا ہو اگر روح کا کنیکشن اور وہ سٹرنگز جو آپ کے جسم کے ساتھ جڑے ہیں عارضی طور پر اس ایفیشنسی سے کام نہ کر پائیں جیسا وہ ہمیشہ کرتے ہیں؟ دوسرے الفاظ میں، اگر آپ کی روح واپسی کے سفر میں لمحہ بھر کی تاخیر کا شکار ہو جائے تو کیا ہوگا؟ دوستوں، کیا آپ کے ساتھ کبھی ایسا ہوا کہ نیند سے اٹھتے ہی آپ کا دماغ جاگ گیا ہو لیکن جسم حرکت کرنے سے قاصر ہو؟ آپ سب محسوس کر سکتے ہوں پر اپنی پلک تک نہ جھپک پا رہے ہوں۔ کچھ لوگوں کو ایسی کیفیت میں سینے پر انتہا کا وزن بھی محسوس ہوتا ہے، جسے اکثر آسیب یا جنات یا کسی کاروائی سے ملا دیا جاتا ہے۔ جنات کے وجود سے انکار ہرگز ہرگز نہیں ہے، پر سوچے تو صحیح کہ جن نے آپ کو آخر دبوچ کے کرنا کیا ہے، وہ بھی صرف مخصوص ایک چند سیکنڈز کے لیے۔ تو دوستوں، اس کیفیت کا سائنسی نام سلیپ پیرالائسس ہے، اور اس کی سائنسی توجیہ بھی ہے جو میں آپ سے ابھی بیان کرنے لگا ہوں۔ انسان نیند کے دوران مختلف فیزز سے گزرتا ہے، جن میں سے ایک فیز ہے REM۔ اس میں انسان خواب دیکھتا ہے، اور اس فیز میں دماغ جسم کو ساکت رکھنے کے لیے سگنلز بھیجنا انتہائی حد تک کم کر دیتا ہے کہ کہیں خواب میں ہم خود کو نقصان نہ پہنچا لیں۔ یہ اللہ تعالیٰ نے سوتے ہوئے بھی ہماری پروٹیکشن کے لیے ایک نظام بنایا ہوا ہے، اور اس لیے ہمارے جسم کی حرکت بہت کم ہو جاتی ہے۔ سائنسی نقطہ نظر سے اگر اس دوران اچانک سے کسی وجہ سے بھی آپ کی آنکھ کھل جائے تو آپ کا جسم حرکت نہیں کر پاتا، کیونکہ دماغ نے جسم کو ساکت رکھا ہوتا ہے۔ جیسے ہی کچھ لمحوں میں سسٹم بحال ہوتا ہے، آپ کی آنکھیں کھل جاتی ہیں،
اس دوران بہت پریشر محسوس کیا جا سکتا ہے، کچھ لوگوں کو تو ہیلوسینیشنز بھی ہوتی ہیں، لیکن آنکھ کھل جانے کے بعد سب نارمل ہو جاتا ہے۔ دوستوں، سائنسی توجہ تو میں نے بیان کر دی، اب میں آپ سے بیان کرتا ہوں اپنا ذاتی خیال۔ جب بھی ہم کسی بھی وجہ سے گہری نیند سے اچانک بیدار ہوتے ہیں تو وہ جو روح ہماری ہے، وہ جو ہمارا انرجی سورس ہے، ہمارے جسم کی جو بیٹری ہے، وہ پوری طرح موجود اندر نہیں ہوتی، جس وجہ سے ہلنا جلنا بالکل بھی ممکن نہیں ہوتا۔ اس لیے آپ کے جسم میں مکمل صلاحیت کرنے کا جو وقت اس روح کو درکار ہے، وہی وقفہ سلیپ پیرالیسس کہا جاتا ہے۔ دوستوں، میرے لیے زندگی کا بیشتر حصہ یہ ایک معمہ رہا ہے۔ اگر آپ کے ساتھ بھی کبھی ایسا ہوا ہے تو اپنا ایکسپیرینس ہم سے کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ ایسی ہی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے میرا چینل علی ایسٹرو کے نام سے ہے، سبسکرائب کیجیے اور دوستوں سے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔